أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو آج کی ویڈیو بہت ہی اچھی ہے. اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ کسی بھی میموری کارڈ کا لگا ہوا پاسورڈ کس طرح ریموو کر سکتے ہیں. اس کے لیے پلے اسٹور پر آپ نے جانا ہے. اس کے بعد آپ نے کرنا ہے موبائل فون ان لاک کر ڈیوائسیز، یہ آپ نے ایپ کر لیا. اس کو پھر اس کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد فرینڈ اس کو سٹارٹ پہ کرنا. سٹارٹ کے بعد آپ نے ریکور میموری کارڈ، تو اس کے بعد آپ نے اس کو کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد فرینڈ آپ نے اس کو اپنے لیپ ٹاپ پہ ڈالنا ہے. تو جس طرح سے وہ آپ کو ایک اسے آپ نے کرنا ہے. اس کے بعد انسرٹ کارڈ ان اینی سیریس اور این سیریس نوکیا موبائل فرینڈ نوٹ کریں آپ. انسرٹ کارڈ ان اینی سیریس اور این سیریس نوکیا موبائل فارمیٹڈ فرینڈ، سمجھ لیں آپ. اٹ واز ناٹ ایز یو فار پاسورڈ، یہ آپ کا پاسورڈ شو نہیں کرے گا. اگر ہو بھی گیا تو اس کو ریموو بھی کر دے گا بالکل ایزیلی فرینڈ. یہ آپ دیکھ لیں، کوئی میں جھوٹ نہیں بول رہا فرینڈ. یہ دیکھ لیں فارمیٹ آل ڈا. تو فرینڈ اس طرح یہ آپ کو آپ کے ایس ڈی کارڈ کو ریموو کر دے گا اور آپ کا ریکارڈ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کر دیں، اور اگر آپ نیو ہیں تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ نیو آنے والی ویڈیو آپ کو سب سے پہلے آسانی ایزیلی مل سکے. تو فرینڈ پھر ہوگی بات کسی اور ویڈیو میں. اللہ حافظ.